मुफरद और मुरक्कब। मुफरद उस अकेले लफ्ज़ को कहते हैं जो एक मानी बताए, और उसको कलमा भी कहते हैं। और कलमा की 3 किस्में हैं: इस्म, फ़ेल और हर्फ। इस्म वो कलमा है जिसके मानी बगैर दूसरे कलमे के मिलाए मालूम हो जाएं, और उसमें तीनों ज़मानों यानी माजी, हाल और मुस्तकबिल में से कोई ज़माना न पाया जाए, जैसे रजुलन, इल्मुन, मिफ्ताहुन। इसकी 3 किस्में हैं। ये खुलासा बयान करें इसका अब। ज़्यादातर जब हम कोई बातचीत करते हैं तो उसमें जो लफ्ज़ जिसकी कोई मानी बनती हो तो उसको मौजू कहा जाता है, और जो बेमानी हो, जैसे पानी शानी, तो शानी है जो इसकी कोई मानी नहीं बनती तो उसको मुहम्मल कहते हैं। तो जो जो हम- लफ्ज़ जिसकी मानी बनती है उसको मौजू की 2 किस्में हैं: मुफरद और मुरक्कब। मुफरद वो अकेला लफ्ज़ जो कि उसको कलमा भी कहा जाता है, जो कि कोई एक मानी बताए, और उसमें किसी ज़माने वगैरह का उसमें कोई ऐसा पता न चले। कलमे की 3 किस्म है: इस्म, हाँ फ़ेल और हर्फ। जबकि इस्म हाँ, अच्छा। वो यहाँ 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 उन्होंने ये बताया कि कलमा जो होता है ना, कलमा और कलाम, जो बात आदमी की जुबान से, कुछ जो भी निकले आदमी की जुबान में से, उसको लफ्ज कहते हैं, ठीक है। और लफ्ज अगर हो तो हम कहेंगे कि ये है, मौजू है। अगर गैर मैनी हो तो उसको कोई मोहम्मल, यानी इसका कोई मानी नहीं है, ठीक है। और फिर उन्होंने फरमाया कि मौजू की दो किस्में है, कि मुफरद मुरक्कब। लफ्ज के एतबार से मौजू की दो, अरबी ज़ुबान में लफ्ज मौजू की 2 किस्में हैं। एक होता है मुफरद, एक होता है मुरक्कब। मुफरद अकेले को कहते हैं, मुरक्कब जो है, जो मुफरद अकेले लफ्ज को कहते हैं, मुरक्कब जो है दो के मजमूए को कहते हैं, ठीक है। दो कलमों के मजमूए को मुरक्कब कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर राजुलन, ये मुफरद है। इस जैदुन, ये मुफरद है, ठीक है। फी मुफरद है, दार मुफरद है। लेकिन अगर जो है ना, जो है राजुलन फिद्दार या जैदुन फिद्दार आ गया, तो ये क्या हो जाएगा, ये मुरक्कब बन जाएगा। आगे चले, मोहसिन साहब पढ़े। एक सवाल था उससे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्ताद इसमें मोहतरम। एक मिनट, सवाल सवाल बाद में आपको टाइम देगा इंशाल्लाह। कलमा की 3 किस्में हैं: इस्म, फेल, हर्फ। इस्म वो कलमा है जिसके मानी बगैर दूसरे कलमा के मिलाए मालूम हो जाएं, और इसमें तीनों ज़मानों में से कोई ज़माना ना पाया जाए, जैसे रजुलन, इल्मुन, मिफ्ताहुन। इसकी 3 किस्में हैं: जामिद, मस्दर और मुश्तक। हाँ, आगे खोलें। बस ये, हाँ, ठीक है। ये मार साहब ये आगे फिर, अगला हाँ, चलो आगे पढ़ें, जामुन और मुश्तक भी पढ़ दें। जामिद वो इसम है जो ना खुद किसी लफ्ज़ से बना हो और ना उससे और कोई लफ्ज़ बनता हो, जैसे रजुलन, फरसन वगैरह वगैरह। मसदर वो इसमें है कि जो हाँ खुद तो किसी लफ्ज़ से नहीं बनता मगर हाँ, उससे बहुत लफ्ज़ बनते हैं, जैसे नस्रन माशा वगैरह। अच्छा अल्लाह। शाह जी, ये बड़ी जी जी, अजीब किस्म, ये जो है ना अजीब किस्म की इसम की तारीफ लिखी है यहाँ पर, कि जो होना चाहिए वो तो लिखा नहीं है, नहीं होना चाहिए उसके मुतालिक बताया जा रहा है कि इसम में ये नहीं होता। इसम में क्या होता है? जगह का नाम, शख्स का नाम या किसी चीज का नाम, वो इसम है। जो नहीं होता है वो लिखा हुआ है इसके अंदर। ये ना, ये इसकी वजाहत हो रही है इसम की। बाकी मैं तो, अगर ना पढ़े तो कोई मसला, लेकिन ये तो खारजी, यानी कि आपको समझाने के लिए मैं पढ़ा रहा हूँ कि आपको ये चीजें भी सामने आपके आ जाए। ये नहीं, साथी ये सवाल किताब करते भी हैं ना जो है जब, ना फिर कोई, ये किताब भी जो है देखिए, वो कलमा जिसके माने बगैर दूसरे कलमा के मिलाए मालूम हो जाए, इसमें तीनों जमानों से कोई जमाना न पाया जाए। मतलब जमानों का जिक्र हाँ, शुरू कर दिया है, जमाने का जिक्र तो फेल में होता है। तो बता, ठीक हो गया। इन्होंने और वजाहत कर दी कि इस समय जमाना नहीं पाया जाता, तो इन्होंने सही कहा ना कि इस समय जमाना नहीं पाया जाता। वो इन्होंने एक जायद बात कर दी कि अलामत बता दी कि इस समय जमाना नहीं पाया जाता, यानी लेकिन इसम डेफिनेशन में थोड़ी क्या होना चाहिए वो लंबी नहीं कर लिखा दी। हुआ है इसके अंदर, वो बोलिए तो। इसम में क्या होना चाहिए वो नहीं लिखा कुछ अच्छा, भी। तो पीछे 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 करें एक सफा।
حضرت اسم میں کیا ہونا چاہیے، اسم کی علامات کیا ہیں، وہ تو آگے آئے گا نا وضاحت کے ساتھ، ابھی مختصر بات کی ہے۔ ہاں علامات نہیں، میں تو تعریف کی بات کر رہا ہوں۔ حضرت تعریف ٹھیک لکھی ہوئی ہے یہ۔ تعریف یہ کہہ رہے ہیں اچھا، کہ وہ کسی کلمہ جگہ ہے جس کے معنی بغیر دوسرے کلم کے ملائے معلوم ہو جائیں، تو اس میں کیا غلط ہے؟ صحیح تعریف لکھی ہوئی ہے بھائی جلیل صاحب۔ میں نے کہا اگر مثال یہ آپ ہو کہ جلیل قریشی کلمہ، ہیں، ہاں نہیں جلیل اسم کوشش نہیں نا، اسم وہ آپ کا کلمہ نام ہے جلیل جو قریشی ہے کہ کسی اسم ہے؟ جگہ یا ہاں چیز یا شخص کا نام ہو۔ اسم تو وہ ٹھیک ہے کلمہ نا، ہے جو کسی وہ بھی جگہ، جو ہے تعریف نا ہے، یہ بھی اردو دونوں والے جو ہے نا وہ، یہ اردو گرامر جو ہے نا وہ اس کے لحاظ سے وہ بھی پیش کو تعریف لانا ٹھیک ہے، وہ چاہتے بھی ہیں کہ تعریف اردو صحیح ہے، یہ بھی گرامر ٹھیک سے ہے۔ عربی گرامر آ جائے، لیکن عربی گرامر کو تو عربی گرامر کے مطابق ہم سمجھے تو انشاءاللہ زیادہ فائدہ ہوگا، جتنا وہ تو پہلے پتہ ہے ہم سب کو تقریباً، تو ہے نا؟ یہ ایک نئی بات پتہ اچھا، چل گئی تاکہ جو ہے ہاں ہم، تو اس میں اعتراض کی بات مجھے تو نہیں لگتی آپ نا بہرحال۔ پریشان نہ ہوں، آپ کو اگر وہی آتی تو آپ جلیل قریشی وہی یاد کر لیں گے، تو ویسے ایک اجرا کروا رہا ہوں پیچھے سے، اساتذہ نے کہا کہ پیچھے سے پڑھانا ہے، تو اس میں ظاہر نہیں، میں یہ کتاب اجرا کے لیے آسان، میں نے اس لیے یہ کتاب آسان ہے باقی کتابوں کی نسبت، میں نے کہا چلو اس سے پڑھا لیتے ہیں، شاید کچھ سے کوئی ساتھیوں کو سمجھ میں آ جائے بات، ٹھیک ہے؟ جی حضرت صحیح تو ہے ٹھیک ہے جتنا استاد جی، ہاں بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہاں یہ کتاب اس کتاب سے زیادہ بنسبت آسان ہے، ٹھیک ہے؟ تو ظاہر ہے کہ اب ہم نے یہاں سے لے کر آگر حروف مشبہ بالفعل تک تکرار کرنا ہے ٹھیک ہے، سارا، تو اس میں یہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی لفظ چھوٹ جائے یا کسی کا معنی سمجھ میں نہ آئے، یا کوئی بھی، اس میں ہم نے انشاءاللہ ہر چیز کو، ایک ایک چیز کو ڈیٹیل سے پڑھنا ہے دوبارہ، اور اس کا تکرار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ جی حضرت صحیح۔ تو آگے کہاں سے آئیں گے؟ بس جی اچھا ایسے ہے، ہاں مستر، چلو یہ زائد چیز مستر کے بارے میں آگے آپ کو مستر کے بارے میں پتہ چل گیا، مستر کی تعریف بھی یاد کر لیں کہ وہ اسم ہے جو خود تو کسی لفظ سے نہیں بنتا مگر اس سے بہت سے لفظ بنتے ہیں، جیسے نصر، ضرب سے ضربت بنتا ہے، یضرب بنتا ہے، مضروب بنتا ہے، ضارب بنتا ہے، یہ سارے مصدر سے ہی بنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی تو کسی سے نہیں بنتا لیکن اس سے بہت سے الفاظ بنتے ہیں۔ اچھا آگے ہے مشتق، مشتق وہ اسم میں ہے جو مصدر سے بنا ہو، جیسے ضرب سے ضارب، نصر سے ناصر، ٹھیک ہے؟ بس یہاں تک آج صرف اسم کے بارے میں ہم بحث کریں گے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، اچھا سب سے پہلے تو ساتھی ایک اسم کی تعریف بتائے، پھر اسم کی کچھ ساتھی علامات بتائے، پھر ہم اسم کی ایک ترکیب کریں گے تاکہ ساتھیوں کو سمجھ میں آ جائے، ٹھیک ہے؟ استاد جی یہ عثمان علی، جی جی استاد جی یہ جو مشتق ہے اس میں ایک جملے کا اور اضافہ اگر ہو جائے نا تو وہ ہاں اسم ہے جو مصدر سے بنا ہو، لیکن اس سے ہاں آگے کوئی حرف وہ لفظ نہیں بنتا مشتق سے، یعنی یہ مشتق تو سے کیا؟ کسی سے بنتا ہے اس سے آگے کو نہیں بنتا، جیسے مجھے مصدر ہے، ہاں مصدر ہاں مصدر جو ہے نا وہ تو کسی سے نہیں بنتا لیکن اس ہاں سے آگے بنتے ہیں، لیکن مشتق ہاں جو ہے یہ کسی سے بنتا ہے اور اس سے آگے کوئی نہیں بنتا، ہاں ہاں یعنی یہ آگے بے اولادہ ہوتا ہے اس کے وہ۔ یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن چلو جتنا لکھا ہوگا اتنے میں بات ہو جائے تو انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نہیں تو وہ تو اچھا جامد ہے نا کہ نہ وہ خود کسی سے بنا اور نہ اس سے کوئی بنتا، مشتق سے تو آگے بن رہے ہیں نا، جیسے ضربن سے ضاربن، نہیں مشتق سے تو آگے ضارب ان بن سے رہے تو ہیں۔ آگے کوئی نہیں بنتا نا، یہ ضربن جو ہے نا یہ تو مشتق نہیں ہے نا، ضارب مشتق ہے اور اس سے آگے کوئی نہیں بنتا نا۔ اچھا ضاربون ضاربین تو آپ بنتے ہیں۔ سچی میں نے یہ وہ پڑھی تھی۔ میں آپ کو بتاتا ہوں اللہ کے بندو، آپ یہ سوال جب کرتے ہیں نا پھر ٹائم اس سے ضائع ہوتا ہے، دیکھنا مشتق، دیکھنا مصدر اور مشتق یہ تقریباً ان کے معنی نا قریب قریب ہوتے ہیں، ان کے معنی ہم معنی تقریباً قریب قریب ہوتے ہیں، تو یہ جامد تو ویسے ہی جو ہے نا وہ نہ کسی سے بنتا ہے نہ کوئی اس سے کوئی بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ مشتق میں اور مصدر میں جو ہے نا یہ قریب ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن اس میں تھوڑا یہ فرق ہوتا ہے کہ جو مصدر ہوتا ہے، جو مصدر وہ اسم ہوتا ہے جو خود تو کسی سے نہیں بنتا مگر اس سے
بہت سے الفاظ بنتے ہیں، لیکن جو جامد ہوتا ہے یہ خود بھی کسی سے بنتا ہے اور آگے اس سے بھی الفاظ بنتے ہیں، کہ اس کی تعریف یہ ہے مشتق کی، ٹھیک ہے، جو خود بھی کسی سے بنے اور آگے اس سے بھی اسم بن جائے آگے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا یعنی جو جی، خود ٹھیک ہو خود گیا. بھی کسی سے بنے اور آگے اس سے بھی کچھ بن جائے، یہ تو کہنا مشتق اشتقاق اچھا سے ہے، اچھا ٹھیک ہے، جی، ٹھیک ہو گیا. ہاں یہ ہے اس کی تعریف مشتق کی. اچھا ٹھیک ہو سر، یہ بتائیں واضح کہ ہو گیا. ہاں ہاں یہ اچھا سر جی، یہ عمار، جی جی سر جی، یہ جامد میں جیسے لکھا ہوا ہے رجلن، یہ اس کی مثال دی ہوئی ہے کہ خود کسی سے نہیں بنتا اور نہ اس سے کوئی بنتا ہے، تو یہ رجلن سے رجلینی رجلانی یہ اس کی نہیں آئیں گی اس میں؟ یہ تو کیا اس کی یہ تفصیلیں آئیں کسی؟ گی نا، نہیں نہیں، یہ تو اس کی تفصیل آ رہی ہے نا، تفصیل آ رہی ہے، یعنی یہ اسی لفظ میں گھوم رہا ہے نا، جی جی، صحیح صحیح ہو گیا. یعنی ٹھیک. مراد اس سے یہ ہے کہ اس کی سیگا نہیں بنتا، راجلن کا سیگا، راجلن کا راجلا یارجلن تو ہی بنتا نا، راجلا جی استاد جی، یارجلو یا راجلا مرجول، یہ مراد ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، یہ وہ جمع تام والی کچھ اس طرح کی بات اس طرح والی ہاں آ رہی ہے اس میں؟ اس ہاں میں یعنی اس سے آگے سیگے تو نہیں بنتے اس کا، یعنی اس کو آپ پڑھ تو نہیں سکتے گے، ٹھیک ہے، جی استاد جی. جمع تو لائیں گے، ظاہر اسم ہے، اسم کی جمع تو آئے گی نا، یہ تو پتہ ہے، اسم راجل رزیل اسم کی جمع بھی آئے گی، اسم کی تصغیر بھی آئے گی، ٹھیک ہے، جی استاد جی، جزاک اللہ. اسم ہے نا، اسم کی جمع بھی آتی ہے، تصغیر بھی آتی ہے، لیکن ہم اس کو پھیر نہیں سکتے جیسے ہم سیگوں کو پھیر سکتے ہیں، یہ مراد ہے یہاں جامع سے، ٹھیک ہے. اچھا داخلہ زید فی الدار، عثمان علی اس کی ترکیب کرنی ہے، داخلہ زید فی الدار، اس میں بتائیں پہلے کہ کون فعل ہے، کون اسم ہے، کون حرف ہے، اور کون جار ہے، کون مجرور ہے. داخلہ زید فی الدار، حضرت داخلہ فعل ہے، زید فاعل ہے، اور فی ہاں اور چار مفعول ہے حضرت، مفعول فی ہی ہے حضرت، نہیں ہاں چلو، اچھا اچھا مفعول فی جی. چلو یہ اچھا اچھا، اور اگر ہم یہ کہیں کہ ضرب زید، پھر کی ترکیب کیا بنے گی؟ ضربہ فعل ہے اور زید ہاں فاعل ہے. اس میں کون اسم ہے، کون فعل ہے، او کون اسم ہے اور کون فعل ہے؟ حضرت ضربہ فعل ہے اور زید اسم بھی ہے اور فاعل بھی ہے. اچھا، اور اس میں کون مسند ہے اور کون مسند الیہ ہے؟ حضرت زید مسند الیہ ہے، اور جو اس پہ سند کی جا رہی ہے وہ مسند ضربہ ہے. کیا یہ مفرد ہے، مرکب ہے؟ حضرت مرکب ہے. مفرد کیوں نہیں ہے؟ حضرت چونکہ دو اس میں کلمے نا، ایک سے زیادہ معنی پائی جا رہی ہیں اس میں. ہاں، اور ضربہ اکیلا کیا ہے، مفرد ہے، مرکب ہے؟ یہ تو مفرد ہے حضرت. اس میں اور حضرت زید ضربہ، اکیلا، حضرت ضربہ میں ہوا ضمیر بھی تو ہے نا، تو یہ بھی نہیں مرکب ہو نہیں، سکتا ہے. اکیلا اکیلا نہیں، نہ اس کے دیکھنا ہوا زمین تو صرف فائل بنیں گے جیسے اس کے ماں قبل اور ماں بعد عبارت ہوگی نا. جی پھر حضرت مفرد ہے یہ. ہاں اچھا زید کیا ہے؟ حضرت زید اسم ہے اور مفرد ہے. یہ معرفہ ہے، نکرہ ہے؟ معرفہ ہے جی، ماشاء اللہ تنوین ماشاء اس کے اللہ آخر میں ہے. ماشاء اللہ، استاد جی میں نہیں ہاں ماشاء کروں؟ اللہ، تنوین نہیں، یہ علم ہے، نام ہے بھائی، علم حضرت ہے، اس کے آخر میں تنوین آ رہی ہے نا، اس لیے معرفہ. وہ اسم کی علامت ہوتی بیٹا، جی حضرت. ہاں اسم کی علامت. اچھا یہ جلیل قریشی صاحب زارا زید کی ترکیب کریں، جلیل قریشی صاحب زارا زید، استاد میں بتاؤں؟ جی آپ بتائیں، جو بھی ساتھی بتائیں، جی میں ماشاء ہاں بتائیں، ضرب عمار زید، شاید بتائیں گے، ضرب فعل ہے، ہاں زید ضرب فعل اور زید فاعل، اور جو ہے نا اچھا زید اسم بھی ہے، اور ماشاء اللہ، ضرب جو ہے نا ہاں چلو ہوگا سر جی. اچھا اچھا، یہ کون سا جملہ بن گیا، جملہ اسمیہ بنے، جملہ فعلیہ بنے؟ استاد جی فیلیا، کیونکہ اس میں پہلے کام ہو رہا ہے جملہ ضرب. اسمیہ کیوں نہیں بنا، جملہ اسمیہ کیوں نہیں بنایا ہے؟ استاد جی اس میں اسم پہلے نہیں آ رہا. اس میں فعل پہلے آ رہا ہے. اچھا اچھا جلیل قریشی صاحب آپ اس کی ترکیب کریں، زید ضربہ، زید ضربہ کی ترکیب کریں. زید ضربہ، زید جو ہے جی اسم ہے اور ضربہ فعل ہے، ہاں اور یہ ہے، یہ جملہ جو ہے اسمیہ
फेलिया नहीं है। नहीं, पहले तरकीब पूरी करें ना, पूरी तरकीब करें। ज़ैदुन क्या बन रहा है इस तरकीब में? जैदुन ज़रब जो है ना, जैद जो है ना इसम है और फाइल है। अगर इसम शुरू में आ जाए तो क्या बनता है? हमेशा इसम शुरू में आ जाए तो क्या बनता है? इसमिया बनता है, जुमला इसमिया। इसमें तो मुब्तदा नहीं बनता, मुब्तदा। हाँ मुब्तदा बनता है बिल्कुल। हाँ, मुब्तदा, ज़ैद मुब्तदा, जैदुन और मुब्तदा है। ज़ारबा। हाँ, और ज़ारबा ज़रब जो है, ज़रब मसनद फेल अलैह, है। नहीं, फेल ज़ारबा है मुस्नद बिल्कुल। इलैह नहीं है। हाँ, अच्छा। और हुआ ज़मीर इसके अंदर है, फाइल है। तो ज़ारबा फेल अपने फाइल के साथ मेरे को जुमला फेलिया खबरिया होकर ज़ैद मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर के साथ मेरे को जुमला इसमिया खबरिया हुआ। अच्छा, इसमें ये बताएं कि मुस्नद कौन है और मुस्नद इलैह कौन है ज़ैद और ज़ारबा में? जलील ज़रब कुरैशी साहब, में जैद जो है वो मसनद है और ज़रबा मसनद अलैह। गौर से देखें, गौर से दोबारा। जैदुन मसनद अलैह और ज़रबा मसनद। अच्छा, और अगर ज़ारबा ज़ैद आ जाए तो फिर इसमें कौन मुस्नद मुस्नद इलैह है? अगर ज़ैद को आप फिर बाद में तो ले, पहले ज़ारबा ले। ज़रबा मसनद अलैह हो जाएगा, नहीं हो, कैसे हो जाएगा अल्लाह के बंदे? तो इसम होता है हमेशा क्योंकि मुस्नद इलैह। फेल फेल मुस्नद होता है, फेल मुस्नद इलैह नहीं हो सकता। इसम मुस्नद भी होता है और मुस्नद इलैह भी होता है। ठीक है, फेल हाँ कभी ठीक भी है, मुस्नद इलैह नहीं होता। ठीक है। अच्छा, फेल अब हमेशा ये बताएं मसनद कि होगा। हाँ, ये जुमला मुफीद है गैर मुफीद है? ज़रबा मुफीद जैदुन, मारना जो हाँ। है वैसे तो मुफीद काम नहीं है लेकिन है मुफीद। अच्छा, माशाल्लाह, ये तरीका का बहुत अच्छा है आपका। अल्लाह जाएगा आप। अच्छा, आगे साथी कौन है भाई? आगे वाला कौन है? जी हजरत। अच्छा, निजामुद्दीन साहब। जी दाखला हजरत। जईदुन, दाखला जईदुन फिल मस्जिद, इसकी तरकीब हजरत करें। दाखला जईदुन फिल मस्जिद। हजरत दाखिला जो है वो फ़ेल है, और हाँ, दाखिला ज़ैदुन, ज़ैदुन जो है वो मसनद इलैह है और फ़ाइल है। फ़ी जो है हाँ, हर्फ हो गया। फिल मस्जिद, हाँ, मस्जिद जो है मफ़ऊल भी। तो हाँ। हर्फ हर्फ अपने जार अपने मजरूर से साथ मिलके मफ़ऊल भी बना, और मफ़ऊल भी फ़ेल अपनी फ़ाइल और मफ़ऊल भी के साथ मिलके इस फ़ेलिया खबरिया बना। अच्छा, आप ये बताएं कि दाखला क्या है? दखल फ़ेल है, मसनद है। ये मुस्नद है, मुस्नद इलैह है? हज़रत ये मुस्नद है। और जैदुन मुस्नद है, मुस्नद इलैह है? हज़रत मुस्नद इलैह है, फ़ाइल भी बन गया और और मुस्नद इलैह भी बन गया। हाँ, फी क्या है? फ़ी जो है वो हर्फ है। अल मस्जिद क्या है? अल मस्जिद फेल है, हरफ है, इस समय क्या है? हज़रत इसमें इसम है और हरफ यहाँ है। पे मफ़ऊल भी बन गया। चलो, माशाल्लाह माशाल्लाह। आगे जी कौन है? नूरुल अमीन साहब है। जी हजरत। अच्छा, नूरुल अमीन साहब, आप बताएंगे नासारा जईदुन, नासारा जईदुन, इसकी तरकीब करें। अ, नसरा, हजरत नसरा फेल है, मदद की और हाँ, एक मर्द ने, सीगा वाहिद मुजक्कर गायब का है। जईदुन, ये नसरा मुब्तदा भी है और जईदुन इसम है। और नसरा, नसरा मुस्नद है और जईदुन मुस्नद इलैह है। हाँ। मुस्नद। अच्छा, जी अच्छा, जी। बात पता क्या है, एक साथी का सवाल है, उसका जवाब दे दूं कि मुझे मामूर किया गया कि शुरू से इजरा करवाएं। जी ठीक है, जी। तो जिस साथी ने सवाल किया उसको जवाब मेरा ख्याल मिल गया होगा ना। तो यहाँ मेरे सबक बंद कर दे, जहाँ तक सबक हो गया वहां बंद कर दे, पीछे से दोबारा दोहराई करवाएं और याद करवाएं। ठीक है, जी ठीक है। तो ये याद करवाना और पीछे से शुरू करवाना ना, तो वो साथी का मैसेज है कि आप कुछ इससे आगे और बढ़े ना। उसके लिए जवाब है कि भाई जो साजा हमें कहेंगे वो हमें उतना ही करवाना है। अच्छा, तो दूसरे हजरत, जब उसमें, तक विषय समझ नहीं आएगा आगे नहीं चलेंगे ना? अगर उनको हाँ, समझ आ चुकी है तो बाकी हाँ जी, ऐसे ही है। साथियों को समझ। हाँ, तो जिसको समझ आ ठीक है। चुकी है, जो कोई ना, अल्लाह ताला उसको और तरक्की दे, अल्लाह उसके इल्म में और तरक्की दे, उसका और हाँ। मजबूत हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। हाँ, हाँ।
تو چلو جی ساتھی جو بالکل کمزور آمین، ہے بہت اچھی ان کا بات ہے۔ ساتھ دینا۔ تو دوسرا یہ بات ہے نا کہ جو ذہین ہے نا، میری ایک بات یاد ہے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کمزوروں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کیونکہ قرآن پاک کی بھی جی آیت ہے نا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں تمہارے کمزوروں کی وجہ سے کامیابی دی جاتی ہے، یا غالباً مفہوم ہے کہ تمہیں تمہارے کمزوروں کی وجہ سے تمہاری مدد کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ جی جی تو جو ساتھی کمزور جی ہیں جی وہ تھوڑا آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اور جو ساتھی ماشاء اللہ جن کو سمجھ میں آ رہی ہے تو وہ دوسرے ساتھیوں کو حوصلہ دیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی صحیح ہے جی۔ ترکیب کریں بھی ناصرہ زید۔ حضرت نصرہ فعل ہوا، زیدن اسم ہے، ایسا بھی ہے، اور ہاں نصرہ مسند لے بھی ہے، اور زیدن مسند، نصرہ مسند لے ہے، نصرہ نہیں مسند ہے، اور زیدن مسند لے نہیں، ہے۔ جی یہ ہے، اب ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اب یہ ٹھیک ہے جی، بتایا کہ ناصرہ مفرد ہے مرکب ہے؟ یہ مفرد ہے حضرت۔ نا جی ہاں آپ کی آواز مفرد نہیں آ ہے، رہی۔ اچھا جی جی اب یہ مفید ہے غیر مفید ہے؟ یہ مفید ہے جی۔ نصرہ حضرت شور آ رہی ہے بیچ میں۔ عجیب مزہ آ رہا ہے سب کو میں ساتھی دھڑا دھڑ میسج کر رہے ہیں مجھے نا۔ شور تو بھائی وہ میرے سر کے اوپر اسپیکر لگایا انہوں نے یار، اوہو، وہ مدنی منوں کا اسپیکر میرے اوپر کر رہا ہے۔ اچھا اچھا، اب میں کیا کروں یار۔ اوہو، اچھا جی آگے ساتھی کون ہے؟ ابھی آگے ساتھی کون ہے؟ ظفر اقبال۔ ظفر اقبال صاحب ہے، جی جی ماشاء اللہ ظفر اقبال۔ اچھا آپ یہ بتائیں کہ اچھا قادمہ زید قادمہ زید الی البیت، قادمہ زید الی البیت، اس میں کون فعل ہے، کون اسم ہے، کون حرف جر ہے؟ قادمہ ہاں پہلا قادمہ لفظ زید کیا ہے؟ الی البیت، اس میں کون فعل ہے؟ قادمہ زید الی البیت، قادمہ پھول ہے، قادمہ ہاں قادمہ قادمہ فعل ہے ہاں، اور کیا زیدن مسند ہے؟ زیدن اسم ہے، ہاں جی، ہاں اور فی جو ہے وہ حرف ہے، ہاں بیتن جو ہے یہ اسم ہے۔ اچھا تو ترجمہ کیا بن جائے گا؟ جی ترجمہ پہلا کریں۔ لفظ کیا ہے؟ قادمہ قادمہ زید میں نے اپنے آنا، گھر کی طرف آنا چلا قدم بڑھا۔ رکھا چل کے اب۔ ماشاء اللہ ہاں جی ماشاء ہاں جی اللہ ماشاء اللہ، اچھا ترجمہ۔ جی جی۔ آگے ساتھی کون ہے بھائی؟ جی استاد جی۔ اس میں جو استاد جی علل بیت میں علل جو ہے یہ حرف ہے؟ استاد جی او علل بھائی بیت میں مدنی منوں کی علل نعت نہیں اب تو کر رہے ہیں ساتھ۔ او یار اللہ کے بندو، پلیز صاحب الہ ہے نا، نہیں دے الہ سکتا، البیت، الہ الہ یہ البیت، تقریر الہ سن لیں یار، البیت۔ سن رہے ہیں؟ آواز نہیں آ رہی؟ میں نے کہا سن رہے ہیں، سمجھ نہیں نہیں آ جی، رہی؟ نہیں آواز نہیں آتی۔ ہمیں تو آواز نہیں آ رہی۔ اچھا लगता है उस्ताद जी स्पीकर बंद हो गए। ہاں कट कट के आ रही है। جی بھائی ساتھی جس کی باری ہے کون ہے؟ مائک کھولے اپنا۔ جی استاد جی جی اسامہ۔ استاد محسن کا بھائی ساتھی اپنا مائک کھولے جس کی باری ہے۔ محسن محمود۔ جی ہاں؟ استاد جی۔ جی محسن عرض کر رہا ہوں۔
भाई, इसकी बारी है, वो अपना माइक खोल ले सकते। मोहसिन महमूद, आपका स्पीकर बंद हो गया सही मेरे ख्याल में। जी मोहसिन साहब, आप बताएं कि अगर ज़ैद तरकीब में वाक़या ना हो तो ज़ैद अकेला क्या होगा, मुफरद होगा मुरक्कब होगा? मुफरद। और ज़ैद मबनी है मुफरद। मोरब है? नहीं, मैंने कहा ये मोरब। मोरब है मोरब। मबनी है? मोरब मोरब है। क्यों है? मोरब क्यों है इसके ये? अराब तब्दील हो जाते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, आपको जैसा। जी उसामा, मोहम्मद उसामा बेटा। जी जी उस्ताद जी। अच्छा, आप ये बताएं कि जलस्तु अलल मत्तार, जलस्तु अलल मत्तार, कि मैं जी जहाज उस्ताद। जहाज पर बैठा। जलस्तु अलल मत्तार, इसकी तरकीब करें। जलस तो उस्ताद जी इसमें फेल है, और अलल जी मतार, माशा। अला इसमें हरफे जार है, और आगे मतार इसमें इसका मजरूर है, और जलस्तु में और, और जो है मतार वो नहीं, अलग तैयारा। अलग अलब तैयारा यार, तैयारा। मतार एयरपोर्ट को कहते हैं। हाँ जी उस्ताद। अलग तैयारा, और मतार एयरपोर्ट को कहते हैं, मतार एयरपोर्ट कहते हैं। तैयारा उस्ताद जी इसमें इसम अच्छा। हो गया, और जलस्तु में अना हाँ ज़मीर छुपी हुई है जो फाइल की है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और जलस्तु कौन सा सीगा है? जलस्तु वाहिद मुतकल्लिम का, माजी का। माशाल्लाह। और ये मुस्नद है मुस्नद इलैह है? जलस्तु उस्ताद जी ये क्योंकि फेल है, तो फेल जो है वो हमेशा मुस्नद होता है, मुस्नद इलैही नहीं हो सकता। चलो माशाल्लाह। अच्छा, ये अब पूरा ये मुफरद है मुरक्कब है? कौन क्या उस्ताद जी? जलस्तु अल मता अल तैयारा, ये मुरक्कब है या मुफरद है? मुरक्कब है उस्ताद जी, मुरक्कब है उस्ताद जी। माशाल्लाह। मुफीद है गैर मुफीद है? मुफीद है उस्ताद जी। चलो। अच्छा, मुरक्कब और गैर मुरक्कब मुफीद की तारीफ सुनाएंगे आप? जी मुरक्कब मुफीद उस्ताद जी वो है जिससे सुनने वाले को कोई खबर मालूम हो, और उसको उसकी झूठ या सच में उसका इस्तदलाल कुछ कर सके। चलो। अच्छा, क्या नाम है, आगे कौन साथी आ रहा है? मोहसिन महमूद साहब, या अरसलान, मेरा ख्याल अरसलान आ रहा है गारबन। तो मुफरत की तारीफ सुनाए, मुफरत की, मुफरत की तारीफ सुनाए। सॉरी, मुफरद वो अकेला लफ्ज होता है या जो जो अकेला मुफरद हो और अकेला एक होता मैंने है। पे दलाल करे। हाँ, जी जी। जो अकेला और एक मैंने पे दलाल करे। अच्छा, अरसलान बेटा, आप सुनाए कि जाराबा जाराबा जईदुन जाराबा जईदुन अमरन, जैद ने अमर को मारा, इसकी तरकीब करें आप। ضرب زيد عمرا قال زيد ने अमर को ضرب जाराबा जईदुन अमरन। हाँ हाँ। ضرب زيد फाइल है और अमर ओ, माशाल्लाह। तो तर्जुमा क्या बन जाएगा? मारा जैद ने अमर को। माशाल्लाह। अच्छा, अभी हजरात मुतवज्जे हो जाएं थोड़ा सा, मैं सबके